अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH एंटरटेनमेंट। मैं हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, आज से हम एक नया सिलसिला शुरू करते हैं। हमें कोई भी ऐसा किसी फिल्म का सीन जो अच्छा लगा हो और उसकी एक्सप्लेनेशन के साथ उसको दिखाया करेंगे और कोशिश किया करेंगे कि उसका अगर कोई बैकग्राउंड हमें पता है, उस सीन को करते हुए क्या इंटरेस्टिंग चीज़ हुई थी, या उस अदाकार के हवाले से या उस अदाकारा के हवाले से जो आर्टिस्ट उसमें काम कर रहा है क्या था, ये भी आपको बताने की कोशिश किया करेंगे। तो ये हम पाकिस्तान और इंडियन दोनों फिल्मों का, बल्कि अंग्रेज़ी फिल्मों का भी आपको दिखाएंगे, बताएंगे। आज जिस फिल्म के हवाले से हम बात करेंगे उसमें हमने बात भी की है उस अदाकार से जिन्होंने उसमें काम किया। कभी कभी इंसान की और ख़ास तौर पे अदाकारों की ज़िंदगी में ऐसा टाइम आता है कि उन्हें ज़रा थोड़ी बहादुरी भी दिखानी पड़ती है। जो जो आर्टिस्ट अपने काम के साथ लॉयल हैं और वो इस चीज़ से पीछे हटते नहीं हैं, तो कुछ लोग उनको बेवकूफ़ भी कहते हैं बहादुरी होने को। तो ओरिजिनल शॉट या ओरिजिनल एक्शन सीन देना, स्टंट मैन को इस्तेमाल ना करना, ये हमारे यहाँ अक्सर आपने सुना होगा। वैसे तो फाइट इंस्ट्रक्टर होता है या स्टंट मैन होते हैं जो कि दूर से दिखाते हैं कि जनाब हीरो जा रहा है, घोड़े पे बैठा हुआ है, उसने जंप मार दी, फलानी चलती ट्रेन के ऊपर से जनाब फाइट कर रहे हैं और ये वो। तो यहाँ पे हम आपको ज़रा आज जिस फिल्म का जिक्र करते हैं, फिल्म का नाम है आतिश। 11 अप्रैल 1980 को ये फिल्म रिलीज़ हुई और इस फिल्म के जो डायरेक्टर थे वो एस ए हाफिज़ साहब थे। एस ए हाफिज़ साहब ने एक नगीना, आंसू और शोले, बारात, आंधी और तूफ़ान और भी काफ़ी सारी फिल्में बनाई। इस फिल्म में एक सीन था जिसमें ट्रेन पर फाइट थी, और फाइट कौन कर रहे हैं? गुल्लू भाई। फिल्म में भी उनका नाम गुल्लू ही होता है, यानी गुलामुद्दीन साहब, और उनके साथ थे शाहनवाज साहब। गुलामुद्दीन साहब ट्रेन में उससे पहले एक बच्चे के साथ गाना गाते हैं ट्रेन के अंदर। जब वो निकलने लगते हैं तो आगे से शाहनवाज आ जाते हैं, क्योंकि ये डाकू होते हैं गुल्लू भाई जो है, और आगे से शाहनवाज उन्हें ट्रेन से नीचे उतरने नहीं देते। इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। हमने गुल्लू भाई से भी बात की है कि उनको कितना खौफ आया था, इंडिया से कौन आया था जिसने तारीफ़ की थी, और कौन कौन से जो सीक्वेंस थे एक्शन के जो उन्होंने खुद ओरिजिनल दिए थे। ज़रा सबसे पहले आपको दिखाते हैं, देखें। गुल्लू भाई को रोक रहे हैं शाहनवाज साहब और वो बाहर उतरने से, देखिएगा ज़रा। आगे सर क्यों इंस्पेक्टर, मैं अपने आगे दीवार टेकने का आदी नहीं हूँ। हाथ उठा लो गुल्लू, मैं मुजरिम को माफ करने का कायल नहीं। अब जनाब इनके दोनों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है, फाइट शुरू हो जाती है, और फाइट करते करते ये एक ऐसी जगह पे आते हैं जहाँ ट्रेन की दोनों बोगियाँ जुड़ी हुई होती हैं। वहाँ पे कुछ फाइट है, वो देखिएगा। और इसी जगह पे गुल्लू भाई जो हैं वो नीचे हैं और शाहनवाज जो हैं वो ऊपर है, वो मार रहे हैं, और गुल्लू भाई का सर जो है वो पटड़ी के करीब है। ये ओरिजिनल शॉट है। इस सीन में एक प्रॉब्लम भी मुझे लगी है, वो भी मैं आपको बताता हूँ क्या प्रॉब्लम है। लेकिन ये ज़रा देखिएगा, जब गुल्लू भाई को मार रहे हैं उनका सर जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है। अब यही नहीं बल्कि थोड़ा सा और भी इसका 5-7 सेकंड देख लीजिए इसी जगह पे। इसके बाद ये वाला सीन, इसके बाद एक ट्रेन की छत के ऊपर भी उसका सीन है फाइट का, वो ज़रा देखिएगा। तो ये सारा सीन जो था ओरिजिनल था। ये हमें उस टाइम जब फिल्म, मैंने खैर बहुत बाद में देखी थी ये फिल्म, लेकिन हमें पता था कि सीन हुआ, तो हमें जहन में यही था कि यार कोई फाइट इंस्ट्रक्टर होगा, स्टंट मैन होगा, किसी और ने किया होगा। लेकिन क्योंकि इसके क्लोजअप बहुत ज़्यादा थे, फाइट जो स्टंट मैन यूज़ होते हैं तो वो हीरो की तरह के कपड़े तो पहना दिए जाते हैं, लेकिन दूर से शॉट लिया जाता है ताकि पता ना चले। घोड़े पे भी बैठा हुआ है, विग भी उसी तरह लगा दी जाती है, बाल बाल भी उसी तरह कर लिए जाते हैं। ये क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लोज से दिखाया गया, तो आप खुद सोच सकते हैं कि ये ओरिजिनल खुद गुलामुद्दीन साहब और शाहनवाज साहब थे। तो इस फिल्म के हवाले से, इसमें वैसे नजमा और मुस्तफ़ा ऋषि भी शामिल थे, इस फिल्म का हिस्सा थे। गुलामुद्दीन शाहनवाज भी आतिश फिल्म का। हम ज़रा बात करते हैं गुलामुद्दीन साहब से और पूछते हैं इस सीन के हवाले से, फिर ज़रा इस सीन का प्रॉब्लम भी आपको बताते हैं।
جی السلام علیکم گلو بھائی، بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا. سر سب سے پہلے تو ذرا اس سین کا بتائیے کہ جو آتش فلم میں آپ نے کیا اور اس کا ایکشن سیکوینس جو تھا. ایک تو یہ تھا کہ آپ تھے اور شاہ نواز صاحب تھے، کیا شاہ نواز صاحب بھی اوریجنل تھے، آپ بھی اوریجنل تھے؟ اور دوسرا یہ تھا یہ کہ آپ کو اس کے اندر خوف کتنا آیا تھا؟ تیسرا یہ بتائیے کہ انڈیا سے کوئی فائٹ انسٹرکٹر آیا تھا، کون آیا تھا جس نے بڑی تعریف کی تھی اس تمام چیزوں کی؟ اور اس کی تھوڑی اور بھی ہسٹری بتائیے گا ذرا سین کے حوالے سے. ہاں، اس میں یہ تھا کہ شاہ نواز بھی اوریجنل تھے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. میں بھی اوریجنل تھا، لیکن شاہ نواز اوپر تھے، ان کا اتنا خطرناک کام نہیں تھا. لیکن میرا تو بالکل ہی چلتی ٹرین میں زمین کے ساتھ لیٹا ہوا. اور آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ بالکل پتھر تو ایسے تھے کہ آپ سمجھو کہ بس آدھا فٹ سمجھ لو اس طرح سے. تو جیکٹ بھی میری جو تھی وہ اس کے بٹن کھلے ہوئے تھے، تو وہ ٹرین کی جو پٹری ہوتی ہے اس سے لگی ہوئی تھی اور چل رہی تھی، اور سارا کچھ اوریجنل تھا. باقی وہ آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ کچھ جب اب میں دیکھتا ہوں مجھے ڈر خوف لگتا ہے، لیکن اس وقت بس اللہ مدد کرتا ہے، میں اللہ پہ چھوڑتا ہوں اور سارا کام خود میں اوریجنل کرنے لگتا ہوں. تو واقعی بہت خطرناک تھا. اور وہ جو جمشاہ ایک ہوتا تھا ہمارا بڑا اچھا اسٹنٹ مین تھا، اس کا دوست آیا تھا انڈیا سے، تو اس کو میرے کپڑے پہنائے تھے. تو وہ دیکھ کے حیران ہو گیا کہ بھائی یہ کیا لوگ ہو آپ لوگ. مجھے اس نے کہا آپ کیا ہو بھائی، کس طرح کرتے ہو یار یہ؟ تو میں نے کہا بس یار اللہ کروا دیتا ہے. تو وہ بھی ہوا بڑا خطرناک والا. اور وہ جو آپ کہہ رہے ہو نا کہ وہ چلتی ٹرین کے ڈبوں کے اوپر جو جب ماری تھی وہ ڈپلیکیٹ تھا. وہ ایک شاٹ چونکہ وہ میں چڑھ گیا تھا اوپر پہاڑی کے اوپر، لیکن میں نے کہا میں دیکھنے تو دیکھ کیا ہو سکتا ہے کیا. حافظ صاحب میرا ہاتھ پکڑ کے لے گئے اور گھسیٹتے ہوئے مجھے دور لگے، کہہ لے بس بہت ہو گئی ہے اب نہیں آپ کریں گے. تو بہرحال وہ اللہ نے کروا دیا، بہت اچھا رہا وہ. تو یہ سارا سلسلہ تھا. تو اس کے علاوہ اور بھی فلمیں تھیں جن میں کافی کچھ کیا. آندھی طوفان میں اور وڈیرا میں جمپس لگائی تھی میں نے، وہ پانی کی ٹنکی کے اوپر سے. پھر محبت کے سوداگر میں کافی اب تو یاد بھی نہیں ہے. تو بہرحال اللہ مدد کرتا ہے، وہ کہتے ہیں دیر از ویل دیر از وے. جی اچھا گلو بھائی، اگین جس طرح ویسے تو آپ نے بتایا کہ خوف ہو جاتا ہے اس طرح، اگر تھوڑا بہت تو ہوتا ہے، لیکن کوئی نہ کوئی اس سین کے درمیان میں لمبا سین ہے، ایک کوئی لمحہ تو ایسا آیا ہوگا جس ٹائم آپ کو لگا ہوگا کہ یار یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یا مجھے خوف محسوس ہوا. بتائیں کہ یہ کیا کرنے لگا ہوں میں، کوئی ایسی ایک دم سے خیال آیا ہو اس وقت؟ ہاں ایسا ہوتا ہے، لیکن یہ تھا کہ شارٹ سے پہلے میں دیکھتا رہتا ہوں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. تو بس پھر اللہ ہمت دیتا ہے، میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ مدد کرنا، کلمہ پڑھتا ہوں، پھر کام شروع کر دیتا ہوں. خود بخود کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ایسی مدد ہوتی ہے کہ جو میرے ذہن میں نہیں ہوتا وہ بھی کچھ ہو جاتا ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کروا دیتا. مجھے ہی آپ کے سامنے ٹرین کی فائٹ، اور ایک دفعہ ذرا ہوا تھا مجھے خوف کہ ٹرین کی سپیڈ کافی تیز ہو گئی تھی، اور ایک ہاتھ سے میں نے وہ ٹرین کی راڈ پکڑی ہوئی تھی نیچے، اور نیچے کی سائڈ پہ جب میں نے ریئیکٹ کیا، شاہ نواز نے جب مجھے مارا تھا پنچ یا کک ماری تھی مجھے یاد نہیں، تو میں نے ریئیکٹ کیا تو میری نظر پڑی نیچے والی سائڈ پہ، تو ایک دریا تھا لیکن وہ خشک تھا، اس میں پانی نہیں تھا. بس میں نے کہا وہ جلدی سے گزر جائے. تو بس وہ اللہ نے مدد کی، وہ ہو گیا. اور جب ٹرین رکی ہے پھر میں شاؤٹ کرتا تھا روکو، تو وہ اسسٹنٹ وغیرہ جو بالکل ڈبے کے ساتھ کان لگا کے بیٹھے ہوتے تھے، پھر وہ ڈرائیور کو کہتے تھے، پھر وہ ڈرائیور ٹرین کو روکتا تھا، روکنے میں بھی 2-3 منٹ لگتے تھے، بے جھٹکے لگتے تھے. تو جب ٹرین رکتی تھی میں اترتا تھا تو جو میرا الٹا ہاتھ تھا وہ لٹرلی شیورنگ کرتا تھا.
اس کے اوپر اتنا لوڈ پڑا ہوا تھا ہاتھ کے اوپر. بہرحال بس بہت سے کام کیے اس طرح, اللہ نے مدد کی ہمیشہ. بالا کوٹ کے دریا پہ ایک دفعہ میں نے گھوڑا بھگا دیا, آخری ٹاکرا ایک فلم تھی, اور وہ لکڑی کا پل تھا وہ. اب وہ بس اللہ بچا دیتا ہے. اب وہ گھوڑا بھاگ بھی رہا ہے, رک بھی رہا ہے, گھوڑے کے بھی پیر اکھڑ رہے ہیں, نیچے دریا. اب جیسے تیسے بس اللہ نے کروا دیا تھا. پھر بہت ساری چیزیں ہوئی اس طرح کی, بہت ساری چیزیں ہوئی الحمدللہ. اسی لیے وہ آپ کو پتا ہوگا میرے فین کلب کی جو لڑکیاں انہوں نے رکھا ہے کنگ آف ایکشن گلو بھائی, غلام محی الدین. تو کرنا پڑتا ہے, اللہ ہمت دے تو پھر کر لیں, اللہ مدد کرے گا آگے بھی انشاءاللہ. دیکھوں گا اس میں ریڈ لائن میں اگر کوئی گنجائش ایسی بنتی ہے یہاں پہ تو انشاءاللہ اس میں بھی کروں گا میں. یہ تو اپنی ذاتی فلم ہے. جی بہت شکریہ گلو بھائی, آپ نے ٹائم نکالا اور سین کے بارے میں بتایا. تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ گلو بھائی نے پوری ساری اس کی تفصیلات بتائی ہیں اور فلموں کے بھی نام لیے ہیں, نہ صرف اور فلموں کے آخری ٹاکرا, محبت کے سوداگر اور فلموں کے نام لیے ہیں, بلکہ ابھی بھی وہ اس ایج میں بھی بالکل آپ پیشنیٹ ہیں کام کرنے کے لیے. ریڈ لائن کے حوالے سے انہوں نے جو بات کی ہے, مجھے اس سین کے اندر پرابلم کیا نظر آیا, اس سین کا بیک گراؤنڈ میوزک تھا. یہ بیک گراؤنڈ میوزک اتنا خطرناک سین, اوریجنل اداکار خود وہ کر رہے ہیں ایکشن سین, لیکن بیک گراؤنڈ میوزک ایک جس طرح کامیڈی سین چل رہا ہے, کوئی کامیڈی فلم چل رہی ہے, اس طرح کا. سنیے گا ذرا دوبارہ میوزک. تو یہ تھا آتش فلم کے حوالے سے. ہم اور فلموں کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے. ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.